استاد ماسٹر الا بخش رحمانی المعروف روانیاں والے تھیٹریکل کمپنی کے بہترین ہیرو سماعت فرمائے تاون ملک علی ملکو شکریہ تو کریم کرم کرم سے تمہیں سب کریم کہتے ہیں رحم رحم سے تمہیں سب رحیم کہتے ہیں یا رب تو کریم یا رب وحدہ لا شریک لہ رب ہے بے شک واحد ذات خدا دی کل ہو اللہ احد ہے پاک بے نیاز او اللہ الصمد نہ جایا اس جمیع خود نہ کہیں اس نو جایا نہ کوئی اس دے وچو جمیا نہ جایا نہ جمیع خود لم یلد ولم یولد نہ ہے او کہہ دی کف وچو ولم یکل لہ کفوان یا رب تو کریمی اور رسول تو کریم سب شکر کے ہستے میں آنے دو کریم قرآن میں لکھتا ہے کہ غفار ہوں میں اپنی رحمت کو دیکھ اپنی رحمت کو دیکھ میں لکھ لو میرے گناہوں کو نہ دیکھ ہوں گناہگار مگر سیاہ تار ہوں میں جنگ بدر دے وچ جڑے نال اہم جنگ بدر دے وچ جڑے نال اہم انہاں 313 دوستائی جڑیاں باغ بلال تے چڑھدیاں سن انہاں صبح سویرا دوستائی جڑیاں نام محمد نو واسطائی رب بخش دے سب گناہ میرے تینو علی دے شیرہ جب تک مشکل دے ویلے مشکل کشانو کوئی پکارے نہیں کوئی امداد نو نہیں امداد کوئی کسی کو امداد منگے نہیں کوئی سندہ نہیں جتنا تھے بچہ بھی روے نہیں ماں ہی دودھ نہیں دن دی پھر میں کیوں نہ آکھاں او دی مشکل کدے حل ہو سکدی نہیں او دی مشکل کدے حل ہو سکدی نہیں جنے مشکل کشانو پکارا نہیں مشکل کدے حل ہو سکدی نہیں جنے مشکل کشانو پکارا نہیں او دی مشکل کدے حل ہو سکدی نہیں Thank you.
ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੋਈ ਸਹਾਰਾ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਂ ਤੇ ਬਹਿਰਾ ਦਾ ਮੁਨਕਿਰ ਹੋਇਆ ਉਹਦਾ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕੋਈ ਸਹਾਰਾ ਨਹੀਂ پہلے اللہ نے اپنے نور تو نور جدا کیتا ہے جس دا نام رکھا ہے محمد رسول اللہ ارشاد قدرت ہے میرا حبیب اج اپنی نبوت دا اعلان کر دے جناب سرور کائنات نے مکہ دے وچ اعلان نبوت کیتا ہے مکہ دے لوگوں نے اعتراض کیتا ہے کل تے اجمد عبداللہ دا پتر محمد اج دعویٰ کیتی کھڑا ہے میں نبی ہاں ساری مخلوق دوڑ کے آ گئی کل نبیاں دیاں امتاں موجود ہیں جڑے پہلے گزرے ہوئے ہیں سارے آ گئے نوح والے آ گئے اگر تو اللہ دا نبی ہے تو ساکو ڈسا ساڈا نوح نبی کیویں ہے حضور خاموش ہو گئے جبرائیل صورت نوح لے کے آ گیا یوسف والے آ گئے اگر تو اللہ دا نبی ہے ساکو ڈسا سانو اپنے یوسف دا ذکر سنا حضور خاموش ہوئے جبریل صورت یوسف لے کے آ گئے حضور مخلوق سوال کرے دی رہی حضور جواب دے دے رہے سارے قرآن بڑھ گیا یہ ہے قرآن حضور دا کردار ہے قرآن جو کر گئے سارا ہی قرآن جدو کوئی پیش نہ گئی عرض کریں دن اگر تو اللہ دا نبی ہیں ہر ایک نبی اپنا اپنا وسی اپنا اپنا گواہ نال لایا ہے کیا تیرا بھی کوئی گواہ ہے حضور خاموش ہوئے ارشاد قدرت ہوئے میرا حبیب گھبراوا نہ پیا مینوں پتا ہو ان لوگوں تیرے کو گواہ منگنے میں تیرا پہلے بنا کے رکھو میرا رب میری نبوت دا گواہ کیڑو آسی ارشاد قدرت ہوئے میرا حبیب گھبرا نہیں میں رب بھیجنا ہے جیڑا میں رب دے گھر دی طرف ہوا سی وہ تیرا گواہ سی گواہ کون ہے عبداللہ الغالب غالب علا کل غالب علی ابن ابی طالب علی دی ذات نبوت دی گواہ حضور دی آمد ہو گئی ہے علی جمدہ پی ہے کتھے جمدہ پی ہے جناب فاطمہ بنت اسد علی دی ماں دا نام ہے بی بی کعبہ دا طواف کر رہی ہے کعبہ دا طواف کر رہی ہے علی دی جمن دا ٹائم ہویا ہے بی بی خیال کیتے کہ میں کعبہ دے اندر داخل ہوا دکھا ایک در بند ہا پھر خیال آیا یہ اللہ دا گھر ہے اس مقام تے کی میں جاواں یہ او مقام ہے جتھے عیسیٰ دی ماں نو جھنک آ گئی بی بی ولیے ارشاد قدرت ہوئے فاطمہ کوئی عیسیٰ دی ماں ہے تو ہے در قرار دی ماں ہے اس بچے دے جمن دی جو ہوئی ہے بی بی دی آواز ہے میرا پاک رب بے رب تیرے گھر دا دروازہ بند ہے میں کس طرح جاواں ارشاد قدرت ہوئے دروازہ غیر ویسے ہوندا ہے گھر والے جتھوں چاہن جگہ چاہے نہ سکدا کیا کیا ہے آہ در بند تے بنتی اسد ہٹ گئی آہ در بند تے بنتی اسد ہٹ گئی آئی آباد کعبہ دی کد پھٹ گئی آئی آباد کعبہ کد پھٹ گئی آکھے اللہ علی مرتضیٰ دے سما آکھے اللہ علی مرتضیٰ دے سم میرے گھر بال جمنا دوبارہ نہیں اللہ علی مرتضیٰ دے سم میرے گھر بال جمنا دوبارہ نہیں آکھے اللہ علی آکھے اللہ
جناب سرور کائنات ہوئے علی نو ہتھا دیتا ہے علی دی ماں دی آواز آئی ہے محمد جی اما اے تیرا ویر زندہ کوئی نہیں کیوں جیڑا بچہ جم دیوں روے نہیں او مردہ ہوندا ہے زندہ نہیں ہوندا روندہ نہیں اے جمعہ ہے کھیر نہیں پیندہ اے جمعہ ہے کھی تو ہاتھ نہیں چہدہ رسول دی آواز ہے علی اکھی تو ہاتھ کیوں نہیں چہدہ رسالت دی ہتھا تی اول امام بول پی آئے علی دی آواز ہے آمد تیری نبوت دا گواہ بڑھ کے کعبہ دے وچ بت آبادن میں کوئی بتاں دی گواہی نہیں دینی تو اللہ دا حبیب آ گیا اکھی کھول گیا اللہ رشان یری جمعے تا اللہ دے گھر وچ پہلے تو پہلے دید پئی تا اللہ دے حبیب تے پئی رسول خیال کیتا ہے جس گھر بچہ جمعے اس بچے دی شکل انہاں گھر والے تے ہو دیئے میرا ویر جمعے اللہ دے گھر میں اپنے ویر دا نقشہ دیکھا کہ میرے ویر دے نقش کی مہن اکھی نو ڈٹھا تو عین اللہ نظر آیا زبان دو ڈٹھا تو لسان اللہ نظر آیا کنا دو ڈٹھا تو اذن اللہ نظر آیا چہرے دو ڈٹھا تو وجہ اللہ نظر آیا ہتھاں دو ڈٹھا تو جد اللہ نظر آیا اگلائیلی تو اسد اللہ نظر آیا رسول دی آواز یاری میرا ویر ہمیں سارے دا سارا رب دا تھی گیا کچھ شکل میرے اتے ہوئی ارشاد قدرت ہے میرا حبیب گھبرا نہیں صورت میری ہے سیرت تیری ہے تیرا لحموں کا لحمی جسموں کا جسمی دموں کا دمی نفسوں کا نفسی رسول دی آبادی علی جبکہ اللہ دی گھر بھی جدا ہو گئے ہو جبکہ اللہ دی گھر بھی جدا ہو گئے ہو تیر سہری دایا کے خدا ہو گئے ہو مسہری دایا کے خدا ہو گئے ہو آئی آباد تیرا مددگار ہے آئی آباد تیرا مددگار ہے بنا ہے درد ہونا گزارا نہیں آباد تیرا مددگار ہے بنا ہے درد ہونا گزارا نہیں آئی آباد تیرا مددگار ہے حسین حسین کیوں ہی کیوں ہے پتری پتر کیوں کلے ایمان ہے پتر سارے دا سارا دین ہے جس دا کیوں ایمان ہوئے پتر دین ہوئے مسلمان واسطے اوکھی منزل یا دید ایمان علی ہے جیندہ دید ایمان کوئی نہیں ہو مسلمان ہی نہیں جنو انہ نال محبت کوئی نہیں ہو مسلمان ہی نہیں او کلمہ میں پڑھ کے نہ اللہ دا رزق حرام نہ کریں حسین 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 دی جنت دے ویے بیٹی کربل دے تل دی پر جنت حسین کو
ਮਹਿੰਗੀ ਪਈ ਏ ਨਾ ਇਹ ਇੱਕ ਕਾਸ਼ਮ ਦੇ ਮੁੱਲ ਦੀ ਜਮਾਲ ਕੀ ਕੁਛ ਵੀ ਰੇਤ ਕਰਿੰਦਾ ਕਿਉਂ ਕੈਦ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਬੁਲਦੀ ਤਤਹੀਰ ਦੀ ਪਰਦਾ ਦਾਰ ਬੀਬੀ ਕਿਉਂ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਕੈਦ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਸ਼ਬੀਰ ਨੇ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਚ ਨਾਨੇ ਦੇ ਦੀਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਉਮਤ ਬਖਸ਼ਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਪਹਿਲੀ ਪਹਿਲੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਅਕਬਰ ਟੋਰਾ ਅਕਬਰ ਗਏ ਮੈਦਾਨ ਜੰਗ ਦੋ ਅਕਬਰ ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਲੱਥਾ ਕਿਵੇਂ ਲੱਥਾ ਸਵਾਰ ਕਿਵੇਂ ਹੋਇਆ ਜੇ ਸਵਾਰ ਥਿਆ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਰਕਾਬ ਨੱਪੀ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਨੇ ਤਲਵਾਰ ਨਪਾਈ ਹੈ ਅਕਬਰ ਸਵਾਰ ਪਿਆ ਥੀਂਦਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਅਕਬਰ ਮੂੰਹ ਕਮਲੀ ਨਾਲ ਲੁਕਾ ਚਾ ਕਿਸੇ ਬਦ ਨਜ਼ਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗੇ ਰਕਾਬ ਵਿੱਚ ਹੱਥ ਪਏ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਕਬਰ ਆ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਇੰਨਾ ਲੀਲਾ ਹੈ ਇੰਨਾ ਇਲਾਹੀ ਅਕਬਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਏ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰਾ ਮੇਰੀ ਰਕਾਬ ਨਾ ਨੱਪ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਕਬਰ ਤੇਰੀ ਆਖਰੀ ਰਕਾਬ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਕਿਉਂ ਨਾ ਪੀਣਾ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਕਿਨੂੰ ਅਕਬਰ ਚੜਿਆ ਘੋੜੇ ਤੇ ਨੱਪਿਆ ਹੁਸੈਨ ਰਕਾਬੇ ਆਖੇ ਅਕਬਰ ਬਾਬਾ ਸਾਈ ਅਤੇ ਡਾਢਾਇਆ ਦਾਵੇ ਸ਼ਾਹ ਫਰਮਾਇਆ ਕੀ ਵੈਸ ਤੇ ਲੱਭੀਏ ਤੇਰੀ ਅਕਬਰ ਆਣ ਰਕਾਬੇ ਤੂੰ ਸਾਗੀ ਸ਼ਕਲ ਰਸੂਲ ਦੀ ਤੇਰੇ ਨਪੁਣ ਰਕਾਬ ਸਵਾਰੇ ਅਕਬਰ ਮੈਦਾਨ ਜੰਗ ਤੋਂ ਗਿਆ ਘੋੜੇ ਤੂੰ ਲੱਥਾ ਸਵਾਰ ਹੁਸੈਨ ਕਰਾਇਆ ਲਹਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਾ ਅਕਬਰ ਡਾਢਾ ਸੌਖਾ ਲੱਥਾ ਹਸੀਨ ਬਿਨ ਨਵੀਰ ਨੇ ਸਾਗ ਦੀ ਚੁੰਝ ਨਾਲ ਅਕਬਰ ਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੂੰ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਂਦਾ ਅਕਬਰ ਘੋੜੇ ਤੂੰ ਲੱਥਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਬਾਬਾ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਬਾਬਾ ਜਲਦੀ ਆ ਮੈਂ ਘੋੜੇ ਤੂੰ ਲਾਹ ਪਿਆ ਉਹਨੂੰ ਮੇਰਾ ਪੀਰ ਹੁਸੈਨ ਤੁਰਿਆ ਕਿੱਥੇ ਆਇਆ ਜਿੱਥੇ ਅਕਬਰ ਨੇ ਡੇਰੇ ਲਾਏ ਹੋਣੇ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕੀਤਾ ਦੋ ਜ਼ਾਨੂ ਹੁਸੈਨ ਬਹਿ ਗਿਆ ਸਰ ਚੜ ਕੇ ਅਕਬਰ ਦਾ ਜ਼ਾਨੂ ਤੇ ਰੱਖੇ ਜਿੱਥੇ ਬਰਛੀ ਦਾ ਫਲ ਲੇ ਬਰਛੀ ਸੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੁੱਟੀ ਹੋਈ ਹੈ ਅਕਬਰ ਦਾ ਹੱਥ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਨੇ ਹੱਥ ਚ ਹੱਥ ਹਲੇ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਹਲਿਆ ਬਰਛੀ ਹਲ ਗਈ ਬਰਛੀ ਨਹੀਂ ਹਲੀ ਅਕਬਰ ਦਾ ਜਿਗਰ ਹਲ ਗਏ ਅਕਬਰ ਅੱਖ ਪੱਟੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਕਬਰ ਜਾਗਣਾ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਕਿਆ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਇਹ ਦੇਖ ਰਿਹਾ ਜ਼ਿਬੇ ਅਜ਼ੀਮ ਦੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ ਸ਼ਹਾਦਤ ਅਜ਼ਮਾਦ ਦਿਨ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਪਹਿਲੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਹੈ ਬਾਬਾ ਤੂੰ ਪਿਉਵੇ ਮੈਂ ਪੁੱਤਰਾ ਮੇਰਾ ਚਿਹਰਾ ਲੈ ਕੇ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹਲ ਗਿਆ ਬਾਬਾ ਤੇਰੇ ਹਲਦੇ ਤਾਂ ਅੱਖੀ ਤੇ ਪੱਟੀ ਬਣ ਲੈ ਮੇਰੇ ਪੀਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਅਕਬਰ ਮੈਂ ਕੋਈ ਇਬਰਾਹੀਮ ਪੱਟੀਆਂ ਬੰਨਾ ਮੈਂ ਕੁਵੇ ਦੱਸਾਂ ਸੌਂਗ ਮਰੀ ਵੇ ਛਿੱਕ ਘਿਨੀ ਦੀ ਵਿੱਚ ਫਲ ਫੰਨਾ ਕਿਵੇਂ ਇਹ ਬਰਛੀ ਟੁੱਟ ਕਿਵੇਂ ਗਈ ਏ ਅਕਬਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈਏ ਬਾਬਾ ਸਾਲਮ ਨੇ ਨੇਜ਼ਾ ਮਾਰਿਆ ਸੌਂਗ ਨੂੰ ਮਰੋੜਾ ਦਿੱਤਾ ਬਰਛੀ ਟੁੱਟ ਗਈ ਏ ਮੈਂ ਘੋੜੇ ਤੂੰ ਲੈ ਪਿਆ
ظالم دی زبان تے فکر میں حسین دے صبر دا وزن کرنا میں لکھنا ہے کہ سید اکبر جے پتر دے سینے تو سان ٹھیکے دا کیے میرے پیر دی آواز ہے اکبر تیار ہوں حسین دے امتحان ہے سر چا گلانو دے رکھ ایک ہاتھ نال حاملے بڑا ہاتھ نال پھل ہلے خدا دی قسمے انو پھل نکلا ہے انو دم نکلا ہے تیرے ہاتھ سینے تو چاہے بے ہاتھ دے نالے پھل چھکیا وچو جگر دے چن لہرائے انو پھل نکلے انو دم نکلے گیا اکبر جھوک لڑائے لال بطول دے صبرہ تو تھی گئی حیران کلا خدا دی قسمیں قضا حیران ہوگی حسین بڑا صابر ہے حسین رننا کوئی نہیں حیرت دی انگل منہ پائی ہوئی ہے پتر دے چہرے دی تلاوت کر رہا ہے حسین پتر دے چہرے دو دیکھ کے میرے پیر نے ایک گل کیتی ہے مقصوم میری دنیا نیک ستارا کیوں برج عقرب وچ آ گئے تیری روشنی تے میں سفر کیتے بہو جلدی چمک مکا گیا بیاہیر میں تیرے پیو دے دل وچ نا پتر شباب ہٹا گے پر ایگا لوں میں راضی ہاں توڑے کم اسلام دیا میرے پیر نے توکل بدھیے اکبر دی لاش چاہیے خدا دی قسم پتر جوانے پیو ضعیف ہے کہی ضعیف پیو کو خدا جوان پتر دی لاش نہ چلاوے لاش چاہیے سینے نہ سینے حسین ترداند کمر نیوی ہوئی ہے اکبر دے پیرے زمین چمدیاں دیے حسین خیمے دے دروازے تے آیا میری سیر دی دید پئی ہے بی بی دیواز ای میرا ویر میرا بادشاہ ویر میرا کربلا دے نواب ویر دی اُبھرے تو جوان آئے جی میں دی ڈھلے حسین تو ہی ڈھل گیا ریش سفید ہو گئی ہے کمر وانگے نوندے ہو گئی کیوں ضعیف ہو گئی ہے میرے پیر دی آواز آئی اماں دی جائے تینو پتہ کوئی نہیں میں نو کہے ضعیف کیتا ہے کیوں ہویا ہے میرے پیر دی آواز آئی مڈا اکبر مویا مڈی اماں دی جائے مڈی تھی گئی ختم جوانی میڈی بھج گئی ٹیک ضعیفی دی ستا اصغر جھل کے کامی کن بچ گئی ہے او کن گئی وی امیری اے زینب دنیا فانی میں کوئے سکیری تھاند ہے چاڑے پوشاک پرانی میں کو کربل دی اندر امام ہوتا Kick your butt.
کنو آکھے شبیر دین محمد کنو مینو اکبر تے اصغر پیارا نہیں شبیر دین محمد کنو مینو اکبر تے اصغر پیارا نہیں شبیر دین محمد کنو تیری رحمت تے ناوے کیوں مجھے رحمت ہم جانی عملہ دا پھل مجھے رحمت ہم جانی عملہ دا پھل میرے عملہ دی وچے گناہ دی چھل میرے عملہ دی وچے گناہ دی چھل تیری رحمت میں سنے آئے تیری رحمت میں سنے آئے تیری قسم اس مندر ہے جس دا کنارا نہیں رحمت میں سنے آئے تیری قسم اس مندر ہے جس دا کنارا نہیں رحمت میں سنے آئے تیری قسم منکر نکیر آون قبر آدھاری ہے مگر ملنگاں دے ایمان منکر نکیر کہیں جی قبر وی چاندن قبر منکر میں منکر نکیر آتی ہے قبر منکر میں منکر نکیر آتی ہے قبر مومن میں والد شبیر آتے ہیں ہے اٹھائی قبر دستا قرآن ہے اللہ بخش رحمانی دا ایمان ہے اللہ بخش رحمانی دا ایمان ہے جڑا نام علی دا وظیفہ کرے جڑا نام علی دا وظیفہ کرے قبر روشن ہے کوئی اندھارا نہیں نام علی دا وظیفہ کرے قبر روشن ہے قبر روشن ہے کوئی اندھارا نہیں وہ بھی مشکل کدے حل ہو سکتی نہیں دس آیا کوئی نہ کی وجہ کچھ سندار سے کھل جگہ کچھ سندار سے کھینچا گیا نقشہ محمد کا بنانے والا بھی خود ہو گیا شیدا محمد کا بظاہر تو وجود پاک فرمایا محمد کا ادھر خود دیکھنے کو رکھ لیا سایہ محمد کا ہوئے سایہ نہ جس نے وجود ابھی ایسا کوئی نہ دکھیا بھلیا ہے او تا سچا بھی رب نے پھن سٹیا جس دے وچ محمد نو ڈھالیا ہے میرے اللہ تو کسی باہ بڑھائی تیری بے نیازی تو کسی نے نہ پائی تیری تو بے نیاز ہے رب جو چاہے سو کرے تو چاہے تو جاگنے والے کو جاگنے والے کو تو محروم دو عالم رکھو سونے والے کو کہا جا ساری خدائی سے تو بے نیاز ہے تو چاہے تو خلیل اللہ کو
آتشفشاں سے کھیلتی دیکھا کلیم اللہ آتشفشاں سے کھیلتے دیکھا کلیم اللہ کو موسیٰ کلیم اللہ کو انینا سے کھیلتی دیکھا کلیم اللہ انینا سے کھیلتے دیکھا حلیمہ کو محمد مصطفیٰ سے کھیلتے دیکھا حلیمہ کو محمد مصطفیٰ سے لوری دے لوری دے لوری دے وے حلیمہ حضور تائیں جناب سرور کائنات آقا انعامدار محمد مصطفیٰ چھوٹے سندرک دائی حلیمہ دے گھر تیجے دے وچ ستے ہوئے نے دائی حلیمہ ڈوری ہلا رہی ہے 14 چاننی راتے پچھلی رات دا ٹائمے دائی حلیمہ دی دید اپنے پرچھاں وچ پئی دائی حلیمہ دا پرچھاواں حرکت کریندا ہے کئی ویلے ای پاسے ویندا ہے کئی ویلے ای پاسے ویندا ہے دائی حلیمہ حیران ہو گئی میرا لائق ہی ہویا چن دو نگاہ کیتی تے چن حرکت کر رہے کئی ویلے چن ای پاسے ویندا ہے کئی ویلے ای پاسے ویندا ہے دائی حلیمہ خیال کرن دی میرا اللہ اج چن نو کی بنیا اچانک دائی دید پینگے دے وچ پئی حضور علیہ السلام چھوٹے سند وچ چن دے نال کھیڈ رہے حضور دے اشارے تے چن چلدا ہے چن چلدا پیا دائی حلیمہ حیران ہو گئی میرا اللہ اے کیہو جیہا بچہ ہے جڑا نہ راتی سوندا ہے نہ دی ہسوندا ہے جتنے اشارے تے کائنات چل رہی ہے دائی حلیمہ لوری بھی دین دیئے تے سوال کری دیا حضور تے لوری دین حلیمہ حضور تائیں اکھلے میرے غم خار سو جاؤ ساری رات کس فکر چ جاگ نہیں اے ایم نہ دے دلدار سو جا آئی ندا قدرت دی آواز آئی آئی ندا نہ کر کوشش حلیم تو اس دے سلون بدلے حشمت شاہ بھلاؤ قد سو دے جیڑے دنیا نو آئے جگہ ہون بدلے اوہ حلیم کو محمد مصطفیٰ سے کھیلتے دیکھا محمد کملی والے محمد کملی والے کو خدا سے کھیلتے دیکھا محمد کملی والے کو سبیل اللہ کو سبیل اللہ کو دیغ و سنا سے کھیلتے دیکھا سبیل اللہ کو جناب ایوب کو صبر و رضا سے کھیلتے دیکھا جناب ایوب کو جناب ایوب کو صبر و رضا سے کھیلتے دیکھا جناب ایوب کو نبی اولیاء کو ہر بلا سے کھیلتے دیکھا نبی اولیاء کو ہر بلا سے کھیلتے دیکھا محمد کے نواسوں محمد کے نواسوں کو قضا سے کھیلتے دیکھا محمد کے نواسوں کو کربلا سے کھیلتے دیکھا محمد کے نواسوں کو قضا سے کھیلتے دیکھا کس مقام تھی علی جلال قضا دنال کھیڑی او جلال قضا دیے او جلال قضا دیے او کاڈتا وچ کربل دے بازارے کوئی ہے سودا گر مال دیوے میڈا مال کے خریدار دلال کو سڈ کے مال دیتا
خاتون دے نور بسارے پہلے کر بھی بلا دا پیچھے بدن کرے ہو میڈی اکبر جنس تیار میرے پیر نے کربلا دے میدان وچ تجارت کیتی ہے مال دتے اللہ دی رضا تے جنت خرید کیتی ہے کیڑی کیڑی جنس حسین کربلا دے میدان وچ نال گھن آیا ہے 18 سال دی جنس حسین دے نال 14 سال دی جنس حسین دے نال 80 سال دی جنس حسین دے نال 32 سال دی جنس حسین دے نال 6 مہینے دی جنس حسین دے نال حسین دیون والے اللہ لمن والے وچ دلال کون ہے ملک الموت قضا دلال ہے میرے پیر دی آواز آئی قضا تو قسمت نال 150 دلال آتھائیے اریا ذرا میرا مال دیکھ اللہ دی رضا دیکھ کیا لمن دیون والے نو گھاٹا تے نہیں قضا عرض کریں دی حسین ذرا اپنا مال دکھاؤ جنس دکھاؤ میرے پیر دی آواز آئی اکبر ذرا برکا لاؤ اکبر نے برکا لاؤ جے ویلے قضا دیت پئی اکبر دے رسول دی شکل والے جوان تے دید پئیے قضا دی کی حالت ہو گئی کیونکہ دلال ہے جد اکبر جنس دلال جٹھی یارو بہ گیا باندھا باندھا اکھ دس سودا گری دیا مال کیوں وچ بالا رہی آندا شاہ فرمایا جے مال نہ ہوندا نہ دین رسول دا راندا اے تہ کہ جے کر لکھ ہووے ہو نہیں دیون تو گھبراندا کلا اے ایک اکبر ہے اگر ایو جے لکھ اکبر ہوون مدین محمد تو قربان کر چھوڑ کلا دی آواز اے حسین ایو جی امال ایو جی جنس تو کربلا دے میدان وچ کیوں دینا ہے میرے پیر دی آواز ہی کربلا تین پتہ نہیں میں نانے نال وعدہ کیتا نانا میں قربانی دے کے تیرے دین نو رنگ لے سا کلا دی آواز ہی حسین ایہو جیا ڈاڈا سوکھا وعدہ ایہو جیا سونا وعدہ رب نال کدن کیتے کتھے کیتے میرا پیر ہن دس رہا ہے کتھے کیتا ہے کدن کیتا ہے مقام دیکھنا ہے اجے بچپن سی حسین و حسن دا اجے بچپن سی حسین و حسن دا اللہ بسی نال انہ دے من دا محمد بھی انہ دی کی دی نہ موڑے خدا بھیجی عرشہ تو پاون لے جوڑے سیہور جنت دی جنہ دی دائی جدا نام لو باسی مشہور بھائی ملک بھی فلک کتے جھولے جھولوں دے جے جبریل رضوان بھی نوکر سگاؤں دے رسول اللہ جنت تو جاندا سیوار ہے رسول جنت تو جاندا سیوار سی اولاد نالو بھی دوتے پیارے اولاد نالو بھی دوتے پیار سی اولاد نالو بھی دوتے پیارے رسول اللہ جنت تو جاندا سیوار سی اولاد نالو بھی دوتے پیارے کتنا پیار سی جناب سرور کائنات نو نول حسن اور حسین دے ایک دن دا واقعہ ہے رسول اللہ ایک روز مسجد نو جاندے جتھے روزہ کا جماعت کراؤں دے اندو کھیڑ دے گھر نو شبیر آئے تے ماں فاطمہ نال سینے دلائے پوچھن لگے اممہ کتھے گنانا کہو بیٹا مسجد گئے شاہ زمانا شبیر بھی گئے نے مسجد نو بھج کے اگے کی کم
رسول اللہ اگے پے وچ سجدے رسول اللہ اگے پے وچ سجدے کی کیتا شبیر بھی موڑھے نانے دے پھڑ کے شبیر بھی موڑھے نانے دے شبیر موڑھے نانے دے پھڑ کے بہگن پشت مبارک تے چڑھ کے بہگن پشت مبارک تے چڑھ کے شبیر بھی موڑھے نانے دے پھڑ کے بہگن پشت مبارک تے چڑھ کے ذرا علی دے لال دا شان ویکھو کہ کتنے شان والا ہے میرا پیر حسین جناب سرور کائنات آقا انعامدار محمد مصطفی مسجد نبوی نماز ادا کر رہے نے مسجد کیڑی تمام مسجداں کولو اعلی مسجد نبوی سبحان اللہ نبی کیڑو تمام نبیاں کولو اعلی نبی محمد رسول اللہ آخر الزمان نبی مسجد بھی اعلی رسول بھی اعلی ادا کرن والا بھی اعلی امام بھی اعلی تے جماعت بھی اعلی مقتدی بھی اعلی جماعت ہو رہی ہے ہر شے اعلی نماز کے لیے نماز جمعہ وہ بھی اعلی نماز جمعہ وہ بھی اعلی نماز دا رکن کیڑا ہے سجدہ رکن وہ بھی اعلی نماز دا رکن سجدہ وہ بھی اعلی اعلی مسجد وچ اعلی نبی اعلی مقتدیاں نال نماز ادا کر رہے ہیں وقت آگے سجدہ او بھی آلہ ہر چیز آلے تو آلہ اکٹھی ہوئیے اللہ رشان حسین ایک چیز ہے جنہیں دوڑ کے ہر آلہ تے سوار ہو گئے رسول سجدے وچے حسین سوار ہو گئے رسول خیال کیتے میں سر چاواں کیونکہ اللہ دی نماز فرق نہ آ جاوے ارشاد قدرت ہوئے میرا حبیب اتنے تائیں سر نہ اٹھاویں جتنے تائیں حسین آپے نہ لے جناب سرور کائنات استدعا کیتی سجدے دے وچ میرا پاک رب میرا پاک رب دنیا رب تے بے نیاز دا سجدہ نماز فرق پیا ہوندا ہے تیری نماز ارشاد قدرت ہے میرا حبیب میں دیکھ رہا بے شک نماز میری ہے نماز میری ہے پر جیڑا تیرے اتے سوار ہے میں جو اس دا میرا حبیب میں راضی ہاں میرا فکر نہ کر میرا فکر ہی حبیبہ حبیبہ فکر میرے بلو ہٹا لے حبیبہ فکر حبیبہ فکر میرے بلو ہٹا لے حبیبہ فکر میرے بلو ہٹا لے جے میں نو منا ਮੈਨੂੰ ਮਨਾਉਣੇ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਮਨਾ ਲੈ ਜੇ ਮੈਨੂੰ ਮਨਾਉਣੇ ਤੇ ਇਹਨੂੰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਸਜਦੇ ਚੋਂ ਸਰ ਨਾ ਉਠਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਏ ਏਦੀ ਖੁਦਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਏਦੀ ਖੁਦਾਇਆ مرضی ایدی خدا میری اللہ تو جان تیرا حسین جان کتنی دیر حضور سجدے وچ رہے لکھتے ہیں رسول اللہ جا سجدے ستر نبھائے رسول اللہ جا سجدے ستر نبھائے اس دن کہ حضور نے ستر تسبیح پڑھی ہے سبحان ربی العالی ارشاد قدرت ہوئے نا میرا حبیب میری تسبیح بتا دو ستر تسبیح پڑھیے مگر صرف ستر تسبیح نہیں پڑھی ایک سجدے وچ ترائے تسبیحیں جائز ہیں حضور نے ستر سجدے دی تسبیح ادا کی دیئے پھر شبیر لہ کے بھی گھر والوں آئے ماں فاطمہ نے سی پچھیا پچھایا میرے لاڈلے اینا چر کتے لایا گلے لگ کے اماں دے شبیر بولے میں اماں سنان محمد دے کولے میں اماں سنان محمد دے کولے جی کردارے ہیں
ਜੀ ਨੇ ਮਾਜਰਾ ਸੀ ਸਾਰਾ ਕੇ ਸੁਣਾਇਆ ਤੇ ਸੁਣ ਕੇ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਬੜਾ ਰੰਜੀ ਆਇਆ ਸੁਣ ਕੇ ਬੀਬੀ ਨੂੰ ਬੜਾ ਰੰਜੀ ਆਇਆ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੀਬੀ ਇਹ ਸੋਚ ਤੇ ਰੋਵੇ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਅੱਬਾ ਨਾ ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋਵੇ ਰਸੂਲ ਜੂ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਰਸੂਲ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਨੂੰ ਤੰਗ ਕੀਤੇ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਰਸੂਲ ਨਾਰਾਜ਼ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਬੀਬੀ ਜੋ ਬੇਹਾਲ ਹੋਈ ਸ਼ਬੀਰ ਤਾਈ ਵੀ ਤਕਲੀਫ ਹੋਈ ਰੋ ਆਖੇ ਅੰਮਾ ਦੇ ਗੱਲ ਪਾ ਕੇ ਬਾਵਾਂ ਬਖਸ਼ ਦੇਵੀ ਅੰਮਾ ਜੋ ਹੋਇਆ ਖਤਾਵਾਂ ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਨਾਨਕ ਜੀ ਨਮਾਜ਼ ਫਰਕ ਪਾ ਦਿੱਤਾ ਮਗਰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਰੱਖੀ ਅੰਮਾ ਕਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੁਸੈਨ ਜੇ ਮੈਥੋਂ ਇਬਾਦਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਲਤੀ ਹੋਈ ਮੈਂ ਉਹ ਮੁੱਲ ਪਾਵਾਂ ਜੋ ਪਾਵੇ ਨਾ ਕੋਈ ਹੁਸੈਨ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਤੂੰ ਕੀ ਮੁੱਲ ਪੈ ਸੀ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਅੰਮਾ ਉਹ ਮੁੱਲ ਪਾਵਾਂ ਜੇ ਨਾਨਾ ਰਾਜ਼ੀ ਨਾ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਸੱਡੇ ਜੇ ਤੂੰ ਰਾਜ਼ੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਮੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਸੱਡੇ ਜੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਰਾਜ਼ੀ ਨਾ ਹੋਵੀ ਮੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਸੱਡੇ ਅੰਮਾ ਉਹ ਮੁੱਲ ਪਾਵਾਂ ਖੁਦ ਖੁਦਾ ਅਰਸ਼ ਤੂੰ ਜਾਤੀਆਂ ਪਾ ਕੇ ਦਾਦ ਨਾ ਦੇਵੀ ਤਾਂ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਸੱਡੇ ਹੁਸੈਨ ਤੂੰ ਕੀ ਕਰੇ ਸੀ ਕਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰੇ ਸੀ ਅੰਮਾ ਨਾਨੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਰੱਖੇ ਨਾਨੇ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਸਵਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਬਾ ਜਮਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਮਸਜਿਦ ਨਬਵੀ ਮਦੀਨਾ ਵਸਦਾ ਏ ਨਾਨਾ ਹੀ ਵਸਦਾ ਏ ਮੈਂ ਸਵਾਰ ਥੀ ਗਿਆ ਅੰਮਾ ਇਸ ਸਜਦੇ ਦੇ ਵੇਲੇ ਜਦਾਂ ਮੈਂ ਸਰ ਰੱਖਣਾ ਮਦੀਨਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ ਮੇਰੀ ਜਮਾਤ ਕਾਇ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ ਸਾਰੀ ਮੁੱਕ ਗਈ ਹੋਣੀ ਮੈਂ ਕੱਲਾ ਤਨੇ ਤਨਹਾ ਸਾਂ ਮੈਂ ਸਰ ਰੱਖਣਾ ਏ ਮੈਂ ਵਸਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ 71 ਦੀ ਲਾਸ਼ ਚਾਹੀ ਹੋਈ ਹੋਣੀ ਹੈ ਅੰਮਾ ਨਾਨੇ ਵੁਜ਼ੂ ਕੀਤਾ ਪਾਣੀ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਰੱਤ ਨਾਲ ਵੁਜ਼ੂ ਹੋ ਅੰਮਾ ਨਾਨੇ ਸੱਜੇ ਸਰ ਰੱਖ ਮੈਂ ਸਵਾਰ ਥਿਆ ਨਾਨੇ ਮੇਰੇ 70 ਸਜਦੇ ਦੀ ਤਸਵੀ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਤਸਵੀ ਦਾ ਮੁੱਲ ਪੈਸਾ ਕੀ ਕਰੇ ਸੀ ਮੈਂ ਅੰਮਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਮੁੱਲ ਪੈਵਾਂ ਮੈਂ ਅੰਮਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮੈਂ ਅੰਮਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਮੁੱਲ ਪੈਵਾਂ ਮੈਂ ਅੰਮਾ ਜੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਮੁੱਲ ਪੈਵਾਂ ਮੈਂ 70 ਦੇ ਬਦਲੇ 72 ਕੁਹਾਵਾਂ 70 ਦੇ ਬਦਲੇ 72 ਕੁਹਾਵਾਂ 70 ਦੇ ਬਦਲੇ 72 ਕੁਹਾਵਾਂ ਦੇ ਬਦਲੇ 72 ਕੁਹਾਵਾਂ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਨਾਨੇ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੱਲ ਕੀ ਕਰੇ ਸਾਂ ਬੜਾ ਹੁਸੈਨ ਵਾਦਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਨਾਨੇ ਨਾਲ ਨਾਨੇ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਨਾ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਲਿਖ ਕੇ ਰਸੀਦ ਵਿਖਾਈ ਕਿ ਮੈਂ ਮਕਸਦ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਦਸਤਖਤ ਕੀਤੇ ਕਿੱਥੇ ਕਾਗਜ਼ ਤੇ ਕਾਗਜ਼ ਕਿਸ ਦਾ ਕਲਮ ਦਵਾਤ ਕਿਸ ਦੀ ਆਈ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖੇ ਕਰਬਲ ਮਕਸਦ ਲਿਖੇ ਕਰਬਲ ਮਕਸਦ ਨਾਨੇ ਦੋ ਬਿਨ ਕਲਮ ਦਵਾਤ ਹੁਸੈਨ ਰੇਤ ਦੇ ਜ਼ਰੇ ਜ਼ਰੇ ਤੇ ਗਿਆ ਲਿਖ ਹਾਲਾਤ ਹੁਸੈਨ ਦਸਵੀਂ ਤੋੜੀ ਅੰਗਲੀ ਤੇ ਕੱਟੀ ਗਿਣ ਗਿਣ ਰਾਤ ਹੁਸੈਨ ਸਜਦੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਨੇ ਦਿਓ ਕੀਤੀ ਪੂਰੀ ਬਾਤ ਹੁਸੈਨ
حسین نے وعدہ کیتا قربانیاں کیویں دتیاں جے ویلے پہلی قربانی اکبر دی ہوئی ہے اکبر دی لاش خیمے آئی ہے قاسم دی ماں نے قاسم نو سدے میں اون جوان دا ذکر کر رہا جڑا کربلا دے میدان وچ یتیم ہو کے آیا ہے بی بی ام فروان سدے قاسم جی اماں اریا اکبر دی ماں دے وین پیاں دن تو اجاں ٹردا ودا اماں کی کرا ون تو ہی ون موت دے پاسے کتنا شوق کربلا دیاں سادانیاں نو بچڑے قربان کرن دا جلدی ون قاسم دی آواز اماں میرا بابا جو کوئی نہیں میں یتیم چاچا اجازت نہیں دینا قاسم ون حسین نو میرے بگے سر دا واسطہ دے میرا نام لے جلدی ون قاسم آیا چاچے کو اجازت لئیے میرے پیر نے قاسم دی متھے تے بوسا دتا ہے آواز آئیے میرے حسن براد نشانی بچڑا تو بھی سنگت چھڑے نئے ماشاءاللہ ون قاسم آیا ہے میدان دوچ قاسم نے او جنگ کی تے خدا دی قسمیں کوفیاں شامیاں نو راہ نہیں لگتی کیوں نہ کرے ہاں شاگردہ قاسم غازی دا حسوان دا لڑن دا ٹھنگے شاگردہ قاسم غازی دا حسوان دا لڑن دا ٹھنگے آمد ویک شہزادے دی کل کوفی تھی گئے دنگے خون حسن دے جوش کیتا گیا بدل میدان درنگے ایک وار دے نال فنار کیتے جڑے فوج دے ہنجو جنگے کوفیاں شامیاں صلاح کیتی ہے کیڑی اے حسن دا لالے ہاشمی خونے کلا ہتھی نے آندا یکدم فوجاں دے وار کرو فوجاں چڑھیاں تیراں دے وچ تیر آئے نیزیاں دے وچ نیزے آئے یکدم لال یکدم لال وڑھیج گیا تے یدید دی فوج وچالے تیراں تے تلواری دے تھے وار توار کمار ٹکڑے ہو کے دین تلتھائی میچ بن دے حسن دلالے خاک تے خون رنگیج گئے جیڑے کپڑے سگنا والے قاسم ایک جوتے نہیں لتھا کوئی ٹکڑا کی تھائیں لتھا کوئی کی تھائیں لتھا میرا پیر حسین تورا میں قاسم دی لاش چاہاں جیسے قاسم دی لاش تے آئے حیران ہو گیا لاش چاون دے ڈا دی نہی میرے پیر حسین نے حیرت دی انگل موج پائی کہیں ویلے انگلی چیند ہے چوکے دے کے فرمائند ہے میرے حسن بھرا دی نشانی بچڑا کہیں ویلے بازو چیند ہے میرے پیر نے ابا لہائیے چادر بچھائیے حیران ہو گیا لاش قاسم دے او لاش قاسم دے شبیر جٹھا یارو بکھرا رنگ قدرت دا سگن دے سیرا خاک تجایا ہار رنگ یا ریت دے رکھ دا دکھ لاش قاسم دے ٹکڑے ٹکڑے شو بھر ایسا حسرت دا سرمایا چڑھ کے جا ٹریا شاہ کبرا دی قسمت دا چھوٹی جی گدھڑی بنائی حسین ٹردا ہی آند ہولے ہولے خیال کریندا آند میں بھر جائے نو کیڑی لاش دیوا یا خیمے آئے جلدی نال بی بی امے فروا اٹھی جلدی نال آئیے
عرض کریں دیئے حسین میرے پتر دی لاش دے جلدی کر کیوں میں پتر دی لاش دے وین کرا جی میں اکبر دی ماں کی تن میرے پیر نے گڑھڑی پیش کی تھی میری سین دی آواز آئیے میں قاسم دی لاش منگیے اے گوشت دی مٹھے میرا اے قاسم نہیں میرا قاسم 14 سالہ دا کڑیل جوان ہے میرا قاسم نہیں یا دفن کر رہا ہے میرے پتر دی لاش دفن کیتی ہے یا دفن دا نام آیا ہے میرا پیر حسین روندہ روندہ زمین تے بہ گئے گرڑی حد دے بیچے میرے پیر دی آواز آئیے جے دفن دے قابل جے دفن دے قابل لاش ہوندی آندہ بن وچ میں دفنائے کوئی ٹکڑا نہیں میں نو سالم ملیا سارا پھریا وچ سارا ہے کل لاش دمے کو ہاتھ ملے آئی باقی بن گئی خاک سفائے یو قاسم ہے جے کو کھینے آیا دیو بی بیاں کو اتلائے خدا نے جو پیدا کیا ہر رنگ بلا کو تقسیم ہوا کہ محبان خدا کو مگر سر سے سوا حصہ ملا آل ابا کو آغاز مصیبت لکھی نام نبی پر خاتمہ بالخیر حسین ابن علی پر تو میں کیوں نہ کہوں نبی و اولیاء کو ہر بلا سے کھیلتے دیکھا اولیاء کو ہر بلا سے نبی و اولیاء ہر بلا کھیلتے دیکھا محمد کے نواسوں محمد کے نواسوں کو قضا سے کھیلتے دیکھا محمد کے نواسوں قضا سے کھیلتے دیکھا خلیل اللہ آتش بھی جان لے کھیلتے دیکھا خلیل اللہ کو